کرام شہرائے کرام اور سامنے نشستوں پر جلوہ فرما سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ حضرات، چونکہ واقعی کافی وقت ہو چکا ہے، اتنے زیادہ وقت نہیں لوں گا، اور آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ حضرات اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر ایک مرتبہ سبحان اللہ کہہ کر مجھے اجازت دیں کہ آپ بیدار ہیں، کیونکہ وقت بہت ہو چکا ہے۔ میں نے سبھی سے کہا ہے، سبھی حضرات جو بھی بیٹھے ہوئے ہیں ایک مرتبہ ہاتھ اٹھا کر بلند آواز سے سبحان اللہ کہیں۔ ماشاء اللہ، مجمع ابھی بھی بیدار ہے۔ ایک مطلب اور ایک شعر ملاحظہ فرمائیں۔ نبی کے عشق سے ایسا کیا دل کو سجانے میں، نبی کے عشق سے ایسا کیا دل کو سجانے میں، کسر باقی نہیں رکھی انہوں نے گھر لٹانے میں، کسر باقی نہیں رکھی انہوں نے گھر لٹانے میں، خدا کی راہ ہمیں سب دے دیا جز نام احمد کے، خدا کی راہ ہمیں سب دے دیا جز نام احمد کے، نہیں ہے بوبکر جیسا سخی کوئی زمانہ، نہیں ہے بوبکر جیسا سخی کوئی زمانے میں، سخی کوئی زمانے میں۔ بہت اچھے، ایک مطلب اور ایک شعر اور ملاحظہ فرما لیں۔ عنایت نہ ہیرے کا نہ موتی کا نظر کا نام لینے سے، بولتے جاؤں گا نہ ہیرے کا نہ موتی کا نظر کا نام لینے سے۔ اگر آپ سچے عاشق رسول ہیں تو اگلے مصرے پر سبحان اللہ کی سرائیں بلند ہو۔ نہ ہیرے کا نہ موتی کا نظر کا نام لینے سے، ہوئے مومن حلیمہ کے پسر کا نام لینے سے، ہوئے مومن پسر کا نام لینے سے۔ اور جو اگلا شعر پیش کرنے جا رہا ہوں حضرات، انہیں آپ خاموش نہیں رہ پائیں گے، یہ میرا دعویٰ ہے۔ ہوئے مومن پسر کا نام لینے سے، تیری اوقات کیا اے دشمن دی بھاگ جا تو بھی، تیری اوقات کیا اے دشمن دی بھاگ جا تو بھی، شیاطین بھاگ جاتے ہیں عمر کا نام لے کے، عمر کا نام لے کے بھاگ جاتے ہیں عمر کا نام لینے سے۔ ایک مطلب چند اشعار اور مزہ فرمائیں۔ یہ ان کا کرم ہے، یہ ان کا کرم ہے، کرم ہے یہ ان کا کرم ہے کہ میں ہوں ان کا، کیا بات ہے سبحان اللہ، کرم ہے کہ میں ہوں ان کا، وگر نہ میری کوئی،
طاقت نہیں ہے. سبحان اللہ بہت اچھے بھائی. کہ میں ہوں کا وگر نہ میری کوئی وقت نہیں ہے. اگلے مصرے پر سبحان اللہ کی سرائیں بلند ہو. یہ ان کا کرم ہے چرچا جہاں پہ بھی فرش زمین پہ وہ چرچا جہاں پہ بھی چرچا جہاں پہ بھی فرش زمین پہ فرشتے ہیں کہتے عرش بری پر چرچا جہاں پہ بھی وہاں پر میرے رب کی رحمت نہیں ہے. بپا ہوگا محشر کا میدان جس دم سے آشنا کراتا ہوں. بپا ہوگا محشر کا میدان جس دم بپا ہوگا محشر کا میدان جس دم ملے گی ننے کی جو پڑ جائے گی کم. واہ محشر کا میدان جس دم ملے گی ننے کی جو پڑ جائے گی کم. بپا ہوگا محشر کا بندہ کہے گا ملے تھوڑی مہلت تو بندہ کہے گا ملے تھوڑی مہلت خدا یہ کہے گا اجازت نہیں ہے. تو بندہ کہے گا